दोस्तों मैं हूं आदिल खान आजाद। आप देख रहे हैं आजाद बोल इंडिया चैनल का हेडलाइंस शो। आज है 23 अगस्त 2024 और अगले कुछ मिनट्स में दुनिया के सबसे बड़े अखबारों के जरिए दुनिया की सबसे बड़ी हेडलाइंस आपके सामने रखने जा रहा हूं, लिहाजा आखिर तक इस प्रोग्राम को देखिएगा। इसमें आज आप देखेंगे हूथीज ने बताया इजराइल से बदला लेने में देर की वजह, कहा सब्र करो दर्दनाक होगा इंतकाम। रेड सी में 2 जहाजों को बनाया निशाना। हिजबुल्लाह ने आर्टिलरी, रॉकेट्स और ड्रोन से इजरायली इलाकों को दहलाया। आईडीएफ ने भी साउथ लेबनान में अड्डा उड़ाया। हमास और इस्लामिक जिहाद ने कर दिया साफ, आईडीएफ को मुकम्मल तौर पर छोड़ना होगा गाजा, तभी होगा सीजफायर। फिर काहिरा पहुंचा इजरायली डेलीगेशन। वेनेजुएला में वेस्ट का प्रोपेगेंडा हुआ फेल। इलेक्शन में प्रेसिडेंट निकोलस मादुरो की जीत को सुप्रीम कोर्ट ने बताया जायज। जर्मनी में नाटो के बेस पर अलर्ट। उधर पुतिन का इल्जाम, कहा न्यूक्लियर प्लांट पर हमला करने वाला था यूक्रेन। और बोत्सवाना में मिला दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हीरा। 300 साल बाद मिली ये कामयाबी, एक्सरे टेक्नोलॉजी से हुई हीरे की खोज। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी हेडलाइंस की। और सबसे पहली हेडलाइन यमन से जुड़ी हुई, यमन के हाउथीज से जुड़ी हुई और उनके सबसे बड़े जो नेता हैं सैयद मलिक अल हौती, उन्होंने ऐलान किया है कि जो यमन के बदले में देरी हो रही है इजराइल से, उसके पीछे एक बहुत बड़ा मकसद है कि हम एक बड़ी तैयारी कर रहे हैं और उस बड़ी तैयारी का अंजाम होगा एक दर्दनाक इंतकाम जो इजराइल से लिया जाएगा। उसे न सिर्फ गजा में जारी उसके जुल्मों के लिए, उसके जब्र के लिए सज़ा मिलेगी, बल्कि यमन की पाक ज़मीन पर हुदैदा पोर्ट को उसने जो हमला करके तबाह किया है, उसकी भी सज़ा इजराइल को मिलेगी, उसका भी नुकसान इजराइल को उठाना पड़ेगा। अल मायदीन ने इस हेडलाइन को लगाया है और लिखा है कि रेजिस्टेंस पेनफुल रिस्पॉन्स डिलीट फॉर प्लानिंग सेज अल हौती। तो सैयद मलिक अल हौती जो हैं सबसे बड़े नेताओं में शुमार हैं और गजा में जंग को 321 दिन जारी हो चुके हैं, चलते हुए हो चुके हैं और वहाँ पर लोगों की मुश्किलें तो कम होने का नाम नहीं ले रही। इजराइल के हमले कम होने का नाम नहीं ले रहे, लेकिन रेजिस्टेंस जिस तरीके से हमला इजराइल पर कर रहा है या इजराइल से जुड़ी हुई प्रॉपर्टीज़ पर कर रहा है, वो भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं और अब लग रहा है कि रीजनल वॉर हो कर रहेगी। ईरान का हमला पेंडिंग है, लेबनान का हमला पेंडिंग है और यमन के हुतीज़ का भी ये हमला पेंडिंग है। तो होने क्या वाला है? कुछ बहुत बड़ा शायद। चलिए बढ़ते हैं अगली हेडलाइन की तरफ। अल मायदीन वेबसाइट की अगली हेडलाइन भी यमन के हाउथीज़ से जुड़ी हुई है, जो ये बताती है कि यमनी आर्म्ड फोर्सेस यानी कि YAF, इन्होंने 2 जहाज़ों को रेड सी में टारगेट किया है, गल्फ ऑफ एडन में टारगेट किया है और इनमें से एक डूबने के खतरे तक पहुंच चुका है। यानी एक पर डूबने का खतरा मंडरा रहा है, उसमें इतना बड़ा हुआ है भाड़ कि अब समझ लीजिए कि उसका बचना नामुमकिन सा है। तो हमले तेज किए हैं हाउथीज़ ने और ये कहा है कि ये इंतकाम नहीं है हुदैदा का, फ़लस्तीनियों का, वो इंतकाम पेंडिंग है, वो होगा, इतना दर्दनाक होगा कि तुम्हें दवा भी नहीं मिलेगी। उनकी तरफ से धमकी दी गई है या वार्निंग दी गई है। तो जो 2 जहाज़ों पर हमला किया है और अगर ये जहाज़ भी डूबता है तो गालिबन 7 अक्टूबर के बाद से जो जंग शुरू हुई गजा में, उसके बाद जैसे ही यमनी एक्टिव हुए नवंबर में आई थिंक गजा के लिए, तब से ये तीसरा शायद जहाज़ होगा। एक तो रूबीमर डूबा था, एक और डूबा था, एक शायद ये डूब जाएगा, तीसरा जहाज़ होगा जो डूबने जा रहा है। बाकी में भाड़ हुए, नुकसान हुए, आग लगी, वो उनकी एक अलग कहानी है। हिजबुल्लाह की बात करते हैं। हिजबुल्लाह ने अपने हमले तेज़ कर दिए, लेकिन उन्होंने भी कहा है कि फौद अल शुक्र जो उनके बड़े कमांडर थे, मिलिट्री कमांडर, उनका ये बदला नहीं है, वो पेंडिंग है। लेकिन इन नए हमलों में हो क्या रहा है? हिजबुल्लाह ने आर्टिलरी का इस्तेमाल किया है, मान लीजिए तोप वगैरह, रॉकेट्स का इस्तेमाल किया है, ड्रोन्स का इस्तेमाल किया है, एंटी टैंक मिसाइल्स का भी इस्तेमाल किया है और इन्होंने इजराइल के कई इलाकों को थर्रा कर रख दिया है, वहाँ पर तहलका मचा कर रख दिया है। रेजिस्टेंस सेज दैट अटैक इट लॉन्च्ड ऑन द गजर मिलिट्री साइट किल्ड एंड इंजर्ड इजरायली ट्रूप्स। हिजबुल्लाह ने ये दावा किया है कि उन्होंने अल गजर मिलिट्री साइट जो है इजराइल की, वहाँ पर जो हमला किया है, वहाँ इजरायली फ़ौजी मारे भी गए हैं और बड़ी तादाद में ज़ख्मी भी हुए हैं। अब किस तरीके से आईडीएफ इनकी तादाद की असली जो है वो असली जानकारी देती है दुनिया को, ये देखना होगा। आज हेडलाइंस पर रहेंगे बाबा। आईडीएफ ने क्या किया? देखिए, खबर दोनों तरफ की होती तो खबर होती। बार बार समझाता हूँ, कोई आपको सिर्फ ये दिखाए उसने मारा फिर मारा फिर मारा फिर मारा, तो वो प्रोपेगेंडा है।
دنیا میں کوئی ایسا نہیں جو پٹتا نہیں ہے. تو خبر وہی ہے دونوں طرف سے. آئی ڈی ایف نے بھی یہ کہا ہے, دا ٹائمز آف اسرائیل کی خبر ہے, آئی ڈی ایف نے بھی کہا ہے کہ اس نے ایک سیل حزب اللہ آپریٹیوز کا اسٹرک کیا ہے, اس پر میزائل ماری, اس پر اسٹرائک کی ہے, ایئر اسٹرائک کی ہے, جہاں سے پلاننگ ہو رہی تھی اسرائیل کے قبضے والے علاقوں پر میزائلیں لانچ کرنے کی, وہاں پر یہ میزائل اسٹرک کی ہے. سمجھ رہے آپ؟ تو دونوں طرف سے حملے ہو رہے ہیں. انہوں نے بھی حزب اللہ کے ایک اڈے کو تباہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے. اب آتے ہیں غزہ میں. غزہ میں جو ریزسٹنس گروپس ہیں, حماس ہی نہیں ہے, حماس کے القسام بریگیڈ نہیں ہے, بلکہ فلسطینی اسلامک جہاد بھی ہے, جس کی حماس سے پہلے نیو پڑ چکی تھی, جو پہلے سے وجود میں ہے. پی آئی جے, حماس, ان سب دونوں نے مل کر یہ کہا ہے, اور دونوں بڑے گروپ ہیں, بڑے ریزسٹنس موومنٹ ہیں. انہوں نے سیدھی مانگ رکھی ہے کہ جب تک پوری آئی ڈی ایف غزہ سے نہیں نکلے گی, نو سیز فائر. اور آئی ڈی ایف کو تو نکلنا ہی ہوگا, آئی ڈی ایف کے نام کے آئی کو بھی نکلنا ہوگا. ایک ایک شخص کو غزہ کی پاک زمین چھوڑنی ہوگی. یہ حماس اور اسلامک جہاد کی طرف سے کہا گیا ہے. اننا میں یہ خبر چھپی ہے, اور دونوں کے آپ سمبل دیکھ ہی سکتے ہیں. رائٹ میں حماس کا ہے, لیفٹ میں فلسطینی اسلامک جہاد کا ہے. دونوں کی منزل ایک ہی, القدس, اور دونوں کا ارادہ ایک ہی, آزاد فلسطین. The leaders of Hamas and Palestine Islamic Jihad demanded the complete withdrawal of the Israeli military from the entire Gaza Strip in order to reach any agreement with Tel Aviv. یعنی اس کے بنا کوئی سیز فائر, کوئی ہوسٹیج ڈیل نہیں ہوگی. نیتنیاہو کتنی بھی شرطیں رکھ لیں, فلسطین کے موومنٹس نے یہ دکھایا ہے کہ تم کیا سمجھ رہے ہو, ہم کمزور ہو گئے ہیں. نہیں, ہم تم سے چڑھ کر اور تم پہ بڑھ کر اپنی مانگیں رکھتے ہیں. یہ کرنے کی, دکھانے کی کوشش ہے. المیادین کی ایک اور ہیڈ لائن ہے, اسرائیلی سولجر کلڈ, القسام لانچز ڈرون ایٹ کمانڈ سینٹر. ایک اسرائیلی فوجی مارا گیا. یہ اپنے آپ میں بڑی خبر ہوتی ہے, کیونکہ ان کے فوجی عموماً مارے نہیں جاتے, گھائل ہوتے ہیں بری طریقے سے, یا ان کی مرنے کی خبر نہیں آتی. یہاں آئی ہے, ایک اسرائیلی فوجی مارا گیا, اسرائیل نے بھی تسلیم کیا. لیکن اس سے بڑی خبر کوما کے بعد ہے, القسام لانچز ڈرون ایٹ کمانڈ سینٹر. کیا لفظ بڑا ہے, ڈرون. القسام بریگیڈ اور حماس کے ساتھ غزہ کے لڑاکوں کے ساتھ ڈرون نام کا لفظ آسانی سے نہیں جڑتا ہے. ان کے پاس راکٹ ہوتے ہیں, ان کے پاس AK-47. اب ڈرون کی ذرا تصویر دیکھیے, یہ پرتیکاتمک ہے, لیکن اس کا نام ہے این الزوری. یہی وہ حماس کا ڈرون ہے جس کی تصویر دکھائی جا رہی ہے. اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ ہی 23 اکتوبر کی جو تصویر ہے, اس میں کل ڈرون 22 اگست کو لانچ کیا گیا القسام کی طرف سے, جو ہے وہ اس نے جا کر اسرائیل کے ایک فوجی کی جان لے لی. ڈرونز اگر اب بڑی تعداد میں حماس کے ہاتھ لگ گئے ہیں یا وہ اس کا استعمال کرنے لگے ہیں, تو آپ یقین مانیے کہ وہ بہت اندر تک جا کر سٹیک نشانہ لگا کر اسرائیل کے فوجیوں کو, ان کی یونٹس کو تباہ اور برباد کر سکتے ہیں. دا ٹائمز آف اسرائیل کی طرف بڑھتے ہیں. ایک اور فوجی کے مارے جانے کی خبر, یا پھر اسی فوجی کے مارے جانے کی خبر دوسری چیز سے. سولجر کلڈ بائی اینٹی ٹینک فائر ان رفح. رفح میں تو یہ دوسرا فوجی ہے, اینٹی ٹینک فائر سے, اینٹی ٹینک میزائل داغی ہوگی. حماس کے لڑاکوں نے بڑے ہتھیار یوز کر رہے ہیں اب, ڈرون اور بڑے ہتھیار. آئی ڈی ایف لگاتار غزہ میں اپنے آپریشنز بڑھاتے جا رہا ہے. غزہ کے عام فلسطینیوں کو ادھر سے ادھر ایویکویٹ کر رہا ہے. اب وہاں جاؤ, وہ سیف زون, وہ سیف زون, سارے سیف زون ختم ہو چکے ہیں. ہر جگہ وہ لوگوں کو مارتا ہے, یہ الزام ہے. اور ہمیں دکھتا بھی. اور یہ اس کے باوجود جتنا وہ اندر جا رہا ہے شہروں میں, اتنا ہی زیادہ خود آئی ڈی ایف کے لڑاکے شکار, فوجی شکار بن رہا ہے. تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور یہ اس بندے کی تصویر ہے جس کو بتایا کہ اب یہ نہیں ہے دنیا میں. سمجھے, چلے گئے, نہ فاتحہ نہ درود. باقی آپ جانتے ہیں. الجزیرہ کی ہیڈ لائن دیکھ لیجئے. اسرائیل کی جو جنگ ہے وہ جاری ہے غزہ میں, لیکن اسی بیچ اسرائیل کا ڈیلیگیشن کائرو پہنچ گیا ہے, مصر کی دارالحکومت قاہرہ. اور یو ایس نے کہا ہے کہ ٹروس ان سائٹ, نظر میں ہے. قریب ہے کیا, بہت قریب ہے کیا, کیا ہونے والی ہے, کیا اسرائیل کے حساب سے ہونے والی ہے. اگر اسرائیل کے پرائم منسٹر یہ کہتے ہیں کہ وہ فیلاڈیلفی کوریڈور کو خالی نہیں کریں گے, اور وہ نیٹ زارم ایکسس کو بھی خالی نہیں کریں گے, نیٹ زارم ایکسس جو غزہ کو 2 ٹکڑوں میں بانٹ رہی ہے, نارتھ ساؤتھ کو,
اور فلڈیلفی جو غزہ کو دوسری دنیا سے جوڑتی ہے، مصر سے لگتی سرحد، دونوں جگہ ہم کنٹرول رکھیں گے. ایک تو غزہ کو بانٹ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور ایک جگہ مصر کی سرحد. لیکن وہیں فلسطین کے سارے موومنٹ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو قبول ہی نہیں ہے، جنگ تو اسی کے لیے ہے، اور تمہیں تو محاصرہ بھی ہٹانا پڑے گا، جتنی سیز کر رکھی ہے پورا آس پاس گھیرا بندی ختم کرنی ہوگی، جو ہم 2 دشک سے جھیل رہے تھے. ہم آزاد رہنا چاہتے ہیں، ہم آزاد تھے، لیکن اس کے باوجود پھر پہنچ جاتا ہے ان کا ڈیلیگیشن اسرائیل، جبکہ پتہ ہے کہ حماس اس پہ راضی نہیں ہوگا. چل کیا رہا ہے اسرائیل اور امریکہ کے بیچ، یہ بہت سمجھنے کی ضرورت ہے. تو اسرائیلی نیگوشیٹر جو ہیں وہ بتایا گیا ہے کہ قاہرہ پہنچے ہیں. ایجپٹ غزہ بارڈر پر بہت ممکن ہے کہ الجزیرہ کی خبر کہتی ہے کہ وہاں پر ڈسکشن ہو، بات چیت ہو، تبادلہ خیال ہو. اور پرائم منسٹر بنجامن نیتنیاہو ہیز ڈینائڈ رپورٹس سجیسٹنگ اسرائیل از کنسیڈرنگ. میں ہندی بتاتا ہوں، پڑھ چکا ہوں. بنجامن نیتنیاہو نے اس بات سے بالکل انکار کر دیا، کہا کہ میں نہ مطمئن ہوں، نہ متفق ہوں، اور نہ ہی مجھے اس کی جانکاری ہے کہ رفح بارڈر پر کوئی انٹرنیشنل فورس تعینات ہوگی. نہیں، ایسا نہیں ہوگا، ہم ہی تعینات رہیں گے، وہ ہمارے ہی زیر نگرانی رہے گا، یہ نیتنیاہو نے کہا ہے. یعنی کہ ایک طریقے سے رفح کراسنگ کو اسرائیل قبضہ کر رکھنا چاہتا ہے، اس پر نیتنیاہو قائم ہے. خیر، جو بھی یہ دیکھتے ہیں آج کیا ہوتا ہے. اب ذرا دوسری دنیا کی خبریں، مڈل ایسٹ سے باہر نکل کر. وینیزویلا کی سپریم کورٹ نے مدیرو، جو ان کے پریزیڈنٹ ہیں وینیزویلا کے، ان کے حق میں جو فیصلہ سنایا ہے اس سے ویسٹ کی کوششوں، ویسٹ کی انٹیلیجنس سروسز کی ہار اور ویسٹ کے پروپیگنڈا اور ایجنڈا کو تھپڑ پڑنے جیسی ہے مجھے شباہتیں دکھنے لگی ہیں. وینیزویلا کی سپریم کورٹ نے یہ کنفرم کر دیا ہے کہ مدیرو کی الیکشن میں جو جیت ہوئی وہ جائز ہے، اس میں کوئی کسی قسم کی نہ ملاوٹ ہے نہ بے ایمانی ہے. 29 جولائی کو یہ الیکشن ہوئے تھے، جس کے بعد وہاں کچھ لوگ بھڑک اٹھے، اپوزیشن لیڈر کی وجہ سے انہوں نے آگ لگائی، توڑ پھوڑ کی. مانا گیا اس میں ویسٹ کا ہاتھ ہے، پیسہ ہے، اور وہ نہیں چاہتے کہ مدیرو پھر سے پریزیڈنٹ بنے، کیونکہ ان کی ویسٹ کے خلاف ایک الگ پالیسی ہے، وہ ان سے محبت نہیں کرتے، خاص طور سے امریکہ سے. مدیرو فلسطین کے غزہ کے ساتھ ہیں، اسرائیل کو ہمیشہ برا بھلا کہتے رہتے ہیں، اسرائیل کو ہمیشہ آئینہ دکھاتے ہیں، جینوسائیڈ والا ملک بتاتے ہیں. نکولس مدورو کی جیت اب پکی ہے، وہ پھر سے لگاتار اب پریزیڈنٹ رہ سکتے ہیں وینیزویلا کے. ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے ویسٹ کے لیے. روس کی خبر لیں، اس سے پہلے ناٹو سے جڑی خبر RT میں، رشیا ٹوڈے میں، پچھلی خبر انادولو ترکی کی ایجنسی میں، دنیا کی کئی ویب سائٹس کے ذریعے، نارتھ سے ایسٹ ساؤتھ، اور مطلب آپ کو پوری دنیا کی ویب سائٹس بڑے چینلز کے ذریعے دکھاتا ہوں تاکہ آپ کو یقین رہے. RT نے لکھا ہے ناٹو بیس ان جرمنی آن الرٹ فار پوٹینشیل تھریٹ. کوئی بہت بڑی ان کے لیے جو ہے خطرے والی بات ہے، جس کی وجہ سے جرمنی میں جو ناٹو کا بیس ہے، اور خاص طور سے یہاں پر رڈار یونٹس ہیں، ان سب کو جو خطرہ ہے اس بیس کو، اس کے لیے ایک الرٹ جاری کیا گیا ہے. یہ خطرہ کس سے ہے نہیں پتہ. ناٹو رڈار پلینز جو ہیں ان کے لیے جو ہے یہ پورا بیس بنا ہوا ہے. یوکرین کے ساتھ جنگ جاری ہے روس کی، اور پوتن نے ایک بڑا الزام لگایا ہے یوکرین پر. RT میں ہی یہ خبر ہے، اور دنیا کے بڑے اخباروں میں ہے، الجزیرہ وغیرہ میں بھی. یوکرین نے روس کے ایک نیوکلیئر پلانٹ کو اڑانے کی، اس پر حملہ کرنے کی کوشش کی تھی. یہ پوتن نے کہا اس حملے کو روک دیا گیا، اور یہ کسرک یا کورسک ریجن میں ہے جہاں پر یوکرین کی فوج گھسی ہوئی ہے. کیا وہ کرنا چاہتے تھے یوکرین کے لوگ یا ولودیمیر زیلنسکی؟ اس نیوکلیئر پلانٹ کو اڑا کر کہ لاکھوں روسیوں کو مارنا چاہتے تھے؟ پوتن اس کو لے کر بڑے غصے میں ہیں، ویسٹ اسے ماننے کو تیار نہیں. خیر، جلدی انادولو کی ایک خبر ہے، رشیا نے کہا ہے کہ یوکرینی ڈرون نے ہماری ملٹری فیسلٹی جو کہ وولگوگراد ریجن میں ہے، وولگوگراد، وہاں پر حملہ کیا ہے، جس سے وہاں پر آگ لگی ہے، نقصان ہوا ہے. یوکرینی ڈرون لگاتار اس میں حملہ کر رہا ہے. ہاں، انڈین پرائم منسٹر نریندر مودی آج یوکرین میں ہیں، کیو میں ہیں، اور وہ آپ سمجھ لیجیے کئی سال میں، یا آئی تھنک 1991 کے بعد کوئی انڈین پرائم منسٹر وہاں گیا ہے. تو ظاہر سی بات ہے، آج کہا جا رہا ہے ان کیو جو یوکرین کے رہنے والے ہیں، انہوں نے لکھا ہے کیو گیٹس اے لٹل بریک فرام رشین میزائل، کہ آج روس کی میزائلوں سے حملہ نہیں ہو رہا ہے کیو پر. ہم لوگ کو تھوڑی سی راحت ہے، کیونکہ پوتن کے دوست نریندر مودی آج ہماری راجدھانی کیو میں موجود ہیں. ایز سون ایز مودی
गो बैक ऑन ट्रेन, जैसे ही मोदी जाएंगे वापस वैसे ही हमले फिर से शुरू हो जाएंगे। ये एक डिप्लोमेसी होती है। जब किसी दूसरे मुल्क का इंसान प्रीमियर जाता है किसी युद्धग्रस्त क्षेत्र में, वॉर जोन में, तो जो जंग लड़ रहे हैं दोनों फरीक, वो हमले बंद कर देते हैं। ऐसा नहीं कि ये सिर्फ मोदी के लिए हुआ हो, पहले दूसरे अमेरिका के भी प्रेसिडेंट, बाकी लोग गए तो तब भी हुआ। लेकिन आज इंडियन मीडिया में अगर आप चैनल खोलेंगे तो आपको कुछ लोग कलाबाजी, कुछ लोग गुलाटी खाते हुए, कुछ यूं करते हुए दिखेंगे और सबके चेहरे पर वही होगा जो नाम होता है कि भाई देखो युद्ध रोक दिया, जंग रोक दी, जबकि ये नहीं बताएंगे कि क्या किसी पहले के लिए रोकी है, रूस ने ऐसा क्यों किया है ना, ये नहीं बताएंगे। क्या रूस ने पहली बार ऐसे कहा है? वो सिर्फ ये बताते हैं कि इंडियन स्टूडेंट्स को वापस लाने के लिए एक फ़ोन गया और जंग रुक गई। वो ये कभी नहीं बताते कि इंडियन स्टेट मणिपुर में वो फ़ोन क्यों नहीं जाता। मैं इंडियन खबरों को कवर नहीं करता, लेकिन थोड़ा सा मसला है मेरे साथ। एक यूक्रेनियन एरियल अटैक में एक रशियन जहाज़, कार्गो जहाज़ डूब गया कवास पोर्ट पर, इसकी भी एक जानकारी आई है, एक प्रतीकात्मक फ़ोटो है। हाँ, चीन ने, जो मैंने कल आपको खबर दिखाई थी परसों, अमेरिका ने कहा था कि हम चीन की वजह से अपनी जो है न्यूक्लियर पॉलिसी में चेंज किया है, क्योंकि चीन बड़े बड़े परमाणु हथियार बना रहा है, लिहाजा हमें उसे काउंटर करने के लिए फ़ौरन तैयार रहने के लिए एक पॉलिसी वो बनाई गई। उस पर साइन बाइडेन ने मार्च में कर दिए थे। और इस पर चाइना ने कहा है कि अमेरिका जो है ये एक थ्योरी ला रहा है, लोगों के बीच एक मनगढ़ंत कहानी ला रहा है चाइना की न्यूक्लियर थ्रेट को लेकर। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है कि हम कोई ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स बना रहे हो। हाँ, दुनिया में अगर पूरी दुनिया के लिए कोई न्यूक्लियर ख़तरा है तो वो अमेरिका है, इसके अलावा और कोई नहीं। चलिए आखिरी खबर, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हीरा हासिल हुआ है और बोट्सवाना एक कंट्री है, वहाँ पर, अफ्रीकन कंट्री, वहाँ पर यह हासिल हुआ है करोव डायमंड माइन में। अल जजीरा की यह खबर है। एक्सरे टेक्नोलॉजी से इसे ढूंढा गया है। 2492 कैरेट का ये पत्थर है, जिसमें से तराश कर चमकदार एक रोशनी के साथ एक नायाब हीरा इस दुनिया को हासिल होने जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया। दुनिया भर के जो मैं आपको हेडलाइंस सुनाता हूँ हेडलाइंस शो में, वो देखने के लिए, सुनने के लिए। आखिर तक सुनी तो ज़रूर बताइएगा कैसा लगा, ज़रूर बताइएगा। ये QR कोड आप देख रहे थे हमारी टीम को सपोर्ट करने के लिए। खुश रहिए, सलामत रहिए।